الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم میرے دوستوں عزیزوں ظاہر ہے کہ ہم لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا سفر حضر ایسا ہونا چاہیے جو دین کے ماتحتی میں ہو کیونکہ عمر تو قلیل ہے جب ہر چیز میں اچھی نیت رکھیں گے تو وہ عمل کثیر ہو جائے گا ان کے ہاں قلت و کثرت نیت کی بنا پر سب کچھ ہے صحابہ کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خلوص کے ساتھ رہے اخلاص کے ساتھ آئے آپ کی اتباع کیا ہے اللہ نے اتنا بڑا مرتبہ بلند فرمایا کہ کوئی قطب الاقطاب ایک معمولی صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی اخلاص کے ساتھ اخلاص میں بڑی قوت ہے بہت وزن ہے چھوٹا عمل ہے مگر اخلاص ہے جو پہاڑوں کے برابر عمل جو پہاڑوں کے برابر ہے اس کے برابر ہے اخلاص نیت کی ہم کو ایسا کو کوئی کوشش ہی کرنا چاہیے حضرت مولانا شاہ رسول اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو یہاں بھی تشریف لائے آخر میں انہوں نے بھی اخلاص پر پوری بحث کی اخلاصی کا بیان فرماتے رہے مجھے یاد ہے کہ فتح پور میں جو ہمارا وطن اصلی حضرت کا حضرت مولانا ظہور حسن صاحب سید تھے وہ تشریف لے گئے بہت پرانے انہیں بچپن ہی میں تھانہ بنے ہی میں حضرت سے تعلق پیدا کر لیا تھا اتنے مخلص تھے حضرت کے حوالات ایسے تھے کہ حضرت تھانوی کے زمانے ہی میں انہوں نے تعلق اصلاحی پیدا کر لیا تھا بہت بڑی بات ہے وہ تشریف لے گئے فتح پور تالنجہ وہاں جانے کے بعد ہم نے اسے خود کہا حضرت کے متعلق ان کو ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ اول سے آخری تک اخلاص ہی پر رہے جو بات کی اخلاص کی تھی جو بات کی دین کی تھی یعنی کبھی لغو لاتعال باتیں میں ہم نے نہیں پایا ہم نے اسے خود کہا انہوں نے مولانا ظہور حسن صاحب نے ماشاء اللہ صاحب کی خصوصیات کہ میں تو اتنا رہا ہوں لیکن اول دن اخلاص پر آخری دن بھی اخلاص پر اخلاص ہی پر اس دن بیان فرمایا تھا یہ تقریر آج کی نہیں ہے یہ شروع تھانہ بھور میں ہمارا جب ساتھ رہا تھا تب بھی اخلاص ہی بھی یہ بات کہتے رہتے تھے اچھا ہم لوگوں کو بھی اخلاص کی بہت تعلیم دی فرماتے تھے کہ اخلاص سے تھوڑا عمل بھی زیادہ ہے اللہ کے لیے رہو ہم لوگ سے اکثر فرماتے تھے طالب علم تھے بچے تھے تم لوگ کس لیے یہاں رہتے ہو یہ سوال بہت مشکل پڑھنے کے لیے رہتے ہیں ہم لوگ کہتے ہیں حضرت اس لیے رہتے ہیں تاکہ دین سیکھیں لوگوں کو سکھائیں کہا بہت مشکل ہے لیکن دین پر رہنا اور دین کی تعلیم دینا یہ بہت بڑا کام ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اخلاص سے کرنے کی توفیق دے قلت کو نہ دیکھو اخلاص کو دیکھو عمل قلیل ہو لیکن اخلاص کے ساتھ ہو تو اس کا بہت بڑا مقام ہے بہت بڑا درجہ ہے صحابہ کرام کو یہی اخلاص کی دولت ملی تھی امتی میں سے کوئی شخص ان کے برابر نہیں ہو سکتا امتیوں میں سے صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا بھی اخلاص کے ساتھ رہ بھی اخلاص کے ساتھ پوری زندگی گزار دی اخلاص کے ساتھ کسی نے شہادت پائی کسی نے صدیقیت پائی کسی نے کیا پایا لیکن اخلاص کی برکت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاص کی تعلیم دی خود تو آپ تو رہی اپنے تمام صحابہ کرام کو توفیق دی کہ اسی طریقے پر رہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں انہوں نے سب کچھ اڑا دیا سب کچھ خرچ کیا تاکہ اللہ کی رضا حاصل ہو جائے رضا بنیادی چیز ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنی رضا سے اپنی خوشنودی سے مالا مال فرمائے ہم لوگ طالب علم بھی حضرت کی شروع سے اخیر تو وہیں پڑھا چند دن کے بعد فرماتے تھے
کہ تم لوگ یہاں کیوں رہتے ہو؟ یہ عجیب سوال. ہم لوگ یہاں بھی آئے، بمبئی میں آئے، لیکن یہ سوال ضرور رہتا تھا بڑے بڑے علماء سے. علماء ہی رہتے زیادہ، طالب علم تھے، کہ تم لوگ یہاں کیوں آتے ہو، کیوں رہتے ہو؟ تو ہم لوگ کہتے تھے حضرت ہم لوگ دین سیکھنے کے لیے آئے ہیں، اسی لیے کہ اللہ راضی ہو جائے. فرماتے تھے بہت مشکل ہے، یہی تو مشکل ہے، اللہ کے لیے کوئی کام کرنا، اپنے نیت کو خالص کرنا، اس کی بہت بڑی چیز ہے. لوگ بزرگوں کے پاس اسی لیے جاتے تھے کہ اعمال سے زیادہ ان کی نیت پر نگاہ رہتی تھی. یہاں رہنے سے ہماری نیت کیا ہے؟ نیت سید الاعمال ہے. اگر نیت صحیح ہے، انما الاعمال بالنیات، اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو کہیں آنے جانے میں بھی نیت کے تصحیح کی توفیق مرحمت فرمائے، اور جانے کے بعد ان کی تعلیمات پر عمل کرنا یہ بہت ضروری ہے. ہمارے حضرت مار شاہ صدا صاحب رحمۃ اللہ علیہ مسلم امت بمبئی میں بھی رہے، ان کی تقریر بھی ہے، ہمیشہ اخلاص. حضرت مار شاہ حسن صاحب تشریف لے گئے تھانہ بھون سے پتہ پتا نظر، تو جو وہاں سے رخصت ہوئے تو ہم نے اسے کہا کہ یہ وہ ہیں کہ بچپن سے ساتھ تھا ان دونوں کا، اول بھی ان کا اخلاص پر اور آخری بھی ان کا اخلاص پر، بیان بھی اول بھی اخلاص پر اور آخری بیان بھی اخلاص پر. ماں درویشن صاحب جو تھانہ مور کے بہت بڑے آدمی تھے، تعلق رکھتے تھے حضرت سے، پتہ پوتا نجا جاتے تھے، ایک دیہات ندیوں کے درمیان میں گھیرا ہوا، مگر جاتے تھے. تو مجھ سے آخر میں یہ کہا کہ مولانا ماں شاہ افس اللہ صاحب کا عجیب معاملہ ہے، اول بھی اخلاص کے بعد اور آخر میں جو بات ہم نے تھانہ مور میں سنی تھی حضرت تھانے کے زمانے میں اخلاص پر، وہی بات آج بھی. ہم لوگ سے برابر سوال ہوتا رہتا تھا کہ تم لوگ کس لیے رہتے ہو؟ اب ہم لوگ داماد بھی تھے، یہ ہے، لیکن سوال تمام علماء علماء ہی جاتے تھے، سب سے یہ کہلواتے تھے کہ ہم لوگ اس لیے آتے ہیں تاکہ ہم دین کو سیکھیں اور دین پر عمل کریں. فرماتے بہت مشکل ہے، بس نیت کے درست کرو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جو اس سلسلے میں ہم لوگوں کو رکھا ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم دوسرے سلسلے کے سمجھے جائیں وہاں پر، بس طالب علم کے سلسلے میں، علم کے سلسلے میں، تعلم کے سلسلے میں، تعلیم کے سلسلے میں، یہ بہت بڑی نعمت اور بہت بڑی دولت ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. میرا خیال ہے سبھی علماء ہی ہیں، دیندار ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، دین سے محبت ہے، اس بنا پر حضرات آپ تشریف لائے ہیں. یہ دین کی محبت معلوم کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہے. حضرت مولانا تھانی رحمۃ اللہ علیہ کے علماء جاتے تھے، لوگ کہتے تھے بھائی تم دیوبند سے فارغ ہو گئے، اب وہاں کہاں جاتے ہو، لیکن جاتے تھے حضرت تھانی. خود حضرت مولانا تھانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت تھانی صاحب کی خدمت میں گئے، تو گھر کے لوگوں نے کہا اتنا پڑھا تم نے دارالعلوم میں یہاں وہاں، ابھی حضرت تھانی صاحب کے جانے کی ضرورت باقی رہ گئی. تو کسی نے کہا ان میں سے دیوبند پڑھنے گئے تھے، اب حضرت حاجی صاحب نے گننے کے لیے گئے ہیں. اب دیکھیں فرق، دیہاتی نہیں سمجھے، ایک پڑھنا ہے، ایک پڑھنے کو گننا، یعنی دل میں راسخ کرنا، اس کے علوم کو ذہن دینی بنانا، علمی بنانا، اس کی ضرورت پڑتی ہے. بھلا اللہ تعالیٰ نے ہم سب لوگوں کو اس سلسلے میں جو رکھا ہے، بہت بڑی سعادت ہے. کن عالمن او متعلمن او مستمعن او محب اللہ، عالم بن جاؤ یا متعلم بن جاؤ یا ان کے سلسلے میں تک، کن عالمن او مصر عالمن او متعلمن او مستمعن، سننے والے بن جاؤ. سننا بھی ایک بہت بڑی بات ہے. ہمارے حضرت فرماتے تھے بہت کہ سننا ہی تو اصل ہے، خاص انداز تھا ان کا، سننا ہی سے اصل ہے. دیکھو اسمعوا پہلے ہے، اس کے بعد اطیعوا ہے، بہت اس تعداد میں سنو، سنو گے تب تو عمل کرو گے، سنتے ہی نہیں. صحابہ نے سنا، عمل کیا، کس درجے پہنچے. اس بنا پر دینی باتوں کو سننا یہ ابتدائی چیز ہے، جب سنیں گے انشاءاللہ العزیز اس سننے پر ایک نہ ایک دن عمل بھی ہو جائے گا. ہمارے بزرگوں نے اخلاص کی طرف بہت توجہ دلائی. گئے وہاں ضرور حسن صاحب تھانہ بھون میں جاتے تھے، تو بیسویں تیسویں چالیس حضرت تھانوی کے زمانے سے تعلق تھا، مادر حضرت صاحب رحمہ اللہ سید تھے، لیکن وہ جاتے تھے دیہات میں جاتے تھے. حضرت ماں عبد الباری ندوی تشریف لے گئے دیہات میں 40 دن کے لیے، کہیں کوئی
راستہ ایسا نہیں جس کے راستے میں ندی نہ پڑتی ہو, سب لوگ پار کر کے جاتے تھے. اس لیے اس دولت کے لیے جو حضرت تھانوی سے انہوں نے حاصل کیا تھا, اس کو حاصل کر کے لینے کے لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے لوگ بھی جاتے تھے تاکہ وہ دولت حاصل ہو جائے. بہرحال ہم لوگ وہاں رہے ہیں, بہت دنوں تک رہے ہیں, پوری زندگی گزاری ہے وہیں پر. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ جو حضرت کے اندر اخلاص تھا اور عجیب حال تھا, جذبات تھے دین کے پہنچانے کے, وہ چیز بھی ہم لوگ کے اندر آئے. ہم طالب علم تھے, برابر سوال فرماتے تھے کہ تم لوگ یہاں کس لیے رہتے ہو. بڑے بڑے علماء رہتے تھے کس لیے, تو ہم لوگ کہتے تھے حضرت دین پڑھنے کے لیے, اس کو عمل کرنے کے لیے. مشکل ہے, رہو لیکن اسی لیے رہو, دین پر عمل کرنے کی ترغیب اور تحذیر برابر فرماتے رہتے تھے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ, کن عالمن او متعلمن او مستقان او محب بن لہم, عالم بن جاؤ, متعلم بن جاؤ, یا سننے والے بن جاؤ, یا کم سے کم ان سے محبت بننے والے میں سے بن جاؤ. یہ بہت کن عالمن سر عالمن او متعلمن. بہرحال یہ حدیثیں ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ حضرات تشریف لائے تو کچھ میرے دماغ پہ جو چیز جاری ہوئی میں نے جاری کر دیا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی. یہ کتاب ہے تنویر فی اسقاط تدبیر. مکہ معظمہ میں حضرت حائشہ بھی تھے, غالب وہی گئے, اور حضرت معاش اشوری تھانوی رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے. یہ کتاب عربی میں تھی, لے گئے حضرت حاجی صاحب نے کہا اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو, لوگوں کو نفع پہنچے گا. یہی اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ. تو میں اس پر کہتا ہوں کہ اور بھی علماء رہے ہوں گے, حضرت حاجی صاحب صلاحی عالم نہیں تھے, یہ انہوں نے تجویز کیا مہاتھانوی کو اور کسی کو نہیں, اشرف علی اس کا ترجمہ کر دو لوگوں کو نفع. چنانچہ یہ کتاب اس کو وہاں شیر محمد صاحب شاہ ہوں بھی انہوں نے لیا. کئی سال سے میں اس کو ساتھ رکھتا ہوں, مکہ میں بھی سنایا, مدینے میں, بہت زبردست کتاب ہے. اور میں تو علماء کہتا ہوں کہ ضرور اس کو پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اکابر کے طرز و طریقہ کو سمجھنے کی توفیق دے. ہمارے اکابر کیا تھے, علماء دیوبند کیا تھے, ان کی خصوصیات کیا تھی. یہ خصوصیات کو معلوم کرنا کہ حضرت تھانوی کی کیا خصوصیت, ہمارے حضرت حاجی امداد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو علماء کے پیر تھے کیا خصوصیات تھے, کیا ان کے اخلاق تھے, اس کو سمجھنا. حضرت محمد قاسم صاحب رحمۃ اللہ جیسے آدمی متباہر عالم بانی دارالعلوم دیوبند فرماتے تھے کہ میں حضرت حاجی صاحب کے ہاں ان کے عمل کو ویسے نہیں جاتا, ان کے علم کو ویسے جاتا ہوں. اب دیکھیے حضرت حاجی صاحب تو اصطلاحی عالم ہی نہیں تھے, لیکن مولانا محمد حجت الاسلام وہ یہ کہہ رہا ہے, بانی دارالعلوم دیوبند وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں حضرت حاجی صاحب کے پاس ہے کہتے ہیں عمل کے لیے نہیں جاتا, علم کے لیے جاتا ہوں. معلوم ہوا ہے کہ ان حضرات کو علم بھی دیا جاتا ہے, صرف عمل ہی نہیں ہے, علم بھی. اگر علم نہ ہوتی تو مولانا قاسم صاحب کیسے اصلاح کرتے, مولانا سیدھا صاحب گنگوئی کیسے اصلاح کرتے حضرت حاجی صاحب. بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہمارے بزرگوں کو علم ظاہر سے بھی منسق کیا تھا, علم باطن سے. ہمارے بنیادی حضرت ماں محمد قاسم صاحب, مولانا رشید احمد صاحب گنگوئی, حضرت ماں تھانوی, حضرت ماں یعقوب صاحب, ایک سے ایک صدر صدر مدرسے سے صدر الاولیاء ہی حضرات تھے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان مسلک کے دیوبند کو سمجھنے کی بھی توفیق دے. کتنی اس کے اندر وسعت ہے, کتنی اس کے اندر جامعیت ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے علماء کو. ہمارے حضرت فرماتے تھے, بہت فرماتے تھے کہ اجی لوگ جاتے ہیں دارالعلوم علوم دیوبند, ایک سال کے بعد کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ سمجھ گئے. کیا سمجھے تم, رہو, دیوبندیت ہے کیا چیز, تھانویت ہے کیا چیز, ان چیزوں سے مرسہ ہو تب کہو تھانوی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے طریق پر رہنے کے ظاہراً بھی اور باطنن بھی, علمن بھی, عملن بھی, حالن بھی, قلبن بھی, ان کے طریق پر ہم رہنے کے ہم کو توفیق مرمل فرمائے. یہی کوشش ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے, اولاد کو, جو بھی متعلقین ہیں, یہ مسلک کو سمجھیں. کیا جامع بین علم اور عمل, علم و عمل کا جامع مسلک ہے. ظاہر کو بھی درست کرو ہمارے صالحہ سے, اور باطن کو درست کرو اخلاق حسنہ سے. ظاہر کے درست اعمال حسنہ سے, اور باطن کے درست ہو اخلاق حسنہ سے. دونوں کی جامعیت
جامعیت جس کے اندر ہو وہ صحیح معنوں میں دیوبندی مسلک پر ہے. اس بنا پر اللہ تعالیٰ سے ہم دعا بھی کریں, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے طریق کو سمجھنے کی بھی توفیق دے اور سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, ہم کو نیک نمونہ بنائے. کیونکہ اکابر ایسے تھے انہوں نے اس کو اختیار کیا ہے صرف نام لینے سے کچھ نہیں, کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے التزام سے ہوگی, فکر کے اہتمام, یہ بھی ایک چیز ہے. صرف یہ علم ہی نہیں, علم کے ساتھ عمل کی بھی ضرورت ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کہیں جانے لگے تھے, جس نے کہا بھائی اشرف علی اتنے دنوں میں پڑھا آپ کہاں گیا؟ ان کے گھر کے لوگوں نے کہا معلوم ہے ابھی پڑھنے سے فارغ ہوئے ہیں, اب گننے کے لیے حضرت علی صاحب کہیں گئے. اور فرق آپ لوگ سمجھ لیجیے گا, یہ ہم لوگ گئے, ایک پڑھنا ہے ایک گننا ہے, یہ پڑھ دیا, ایک اس کی حقیقت کو سمجھنا, اس کے روح کو لینا, یہ ہے گننا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اکابی کی تعلیمات کو بھی سمجھنے کی توفیق دے. تعلیمات سمجھو, ان کی کتابیں پڑھو, لوگوں سے سمجھو کہ کیا وہ چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ صاحب معمولی آدمی, اللہ ماں رشید احمد صاحب گنگوئی معمولی لوگ تھے, یہ سب اکابی قطب الاقطاب یہ حضرات تھے. اللہ تعالیٰ نے دین کو جو قائم کیا, اللہ ان کے دین کو, ان کے طریق کو, ان کے اصول کو سمجھنے کی ہم کو توفیق دے. وہ ان کی کتابوں کو پڑھنے سے ہوگا اور عمل کرنے سے ہوگا. اللہ تعالیٰ روشن کرے گا, دل کو روشن کر دے گا. بہرحال یہ کتاب بھی حضرت مہا تھانوی نے ترجمہ کیا ہے. حضرت تھانوی صاحب یہ مکئی کے اندر, حضرت تھانوی صاحب کتاب جب عربی میں یہ کتاب ملی ہے تو گئے, مہا تھانوی تھے اور بہت علماء تھے. یا کہ کہا حضرت تھانوی صاحب نے اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو تو لوگوں کو نفع ہوگا. میں نے کہا اور کسی کو ترجمہ نہیں کیا. حضرت تھانوی صاحب بھی کہتے عارف تھے, اور کسی عارف کو نہیں, مہا تھانوی کو کہا تو اچھا ترجمہ حضرت کہا اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو لوگوں کو نفع ہوگا. تو اچھا کیا ترجمہ, اور بہت اچھی کتاب ہے. مجھے میں تو سالوں سے سنا رہا ہوں اس کو, آپ نے سنا, ختم ہی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر علوم بھر دیا اس کتاب میں, میں پڑھتا رہتا ہوں اور الحمدللہ اپنے مجلس کو اس سے برابر مستفید کرتا رہتا ہوں, مستفید لوگ ہوتے رہتے ہیں ان کے مضامین سے. اللہ مجھے بھی توفیق دے, آپ حضرات کو بھی. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کی حکایت میں فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فنادى فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. فنادى, ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر میں اس کو بہت بایا, پہلے نہیں سنا تھا میں نے, آخر عمر میں اس کو دو چیزوں کو, سید الاستغفار اور اس کو عام معمول ہو گیا تھا. بڑے بڑے علماء آتے ہیں, کیا پڑھا؟ سید الاستغفار پڑھی. میں نے کبھی سنا نہیں تھا, سال دو سال پہلے سید الاستغفار, اور اس کو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. فرماتے تھے ہے کہ ایک لاکھ پڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا, دل سے پڑھو. اپنے کو ظالم سمجھو, یہ نہیں کہ اپنے کو پارسا سمجھ کر کے پڑھو گے تو کچھ نہیں ہوگا. یونس علیہ السلام نے اپنے کو سب سے کمتر سمجھا, سب سے حقیر سمجھا, اس کے بعد اس کو پڑھا, اللہ نے کتنی بڑی دولت سے نوازا ان کو. فنادى, فنادى فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یعنی یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں پکارا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں. یہ معمولی کلمہ, آج ہم لوگ کو بھی اس کے پڑھنے کی ضرورت ہے. فرماتے تھے کہ لاکھوں لاکھ لوگ پڑھتے ہیں بے سمجھے, دل سے پڑھو اس کو. کلمہ وہی ہے جو انہوں نے پڑھا, کیا سوچا ان کو مل گیا, ہم بھی پڑھتے ہیں رسم میں بیٹھ گئے کوئی پڑھ لیا یہ نہیں, بلکہ دل سے. یہ حضرات کی توجہ ہمیشہ حقیقت میں ہوا کرتی تھی, خاص طور سے ماشاء رسول اللہ صاحب سے زندگی گزر گئی. فرماتے ہیں ادھر ہمارے حسن صاحب تھانہ موہن کے گئے بہت دنوں کے بعد فتح پور میں, چلتے چلاتے کہا حضرت اخلاق پہ بات کیا اسی پر, تو ماشاء حسن صاحب نے خود ہم لوگوں سے کہا کہ یہ وہ شخص ہے کہ ہم نے شروع جوانی سے بھی ان کا یہی مضمون سنا اور آج بھی وہی سن کے جا رہے ہیں. تھرمان معلوم کہ اخلاص بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اخلاص کے دولت سے مالا مال فرمائے. علم ہے, عمل ہے اور اخلاص ہے,
اس کی بھی طلب ہے توجہ. طلبہ ہم لوگ طالب علم ہی تھے, طالب علم سے کوئی لوئزہ پڑھتا تھا کوئی نہیں, اخلاص کا مطالبہ اس وقت ہوتا تھا کیوں پڑھتے ہو. یہ ضرور تین چار دن کے بعد یہ سب اس میں علماء بھی رہتے تھے بڑے بڑے, تم لوگ کیوں پڑھتے ہو؟ ہم لوگ کہتے تھے حضرت پڑھیں گے پڑھائیں گے لوگوں کو دن. ارے بہت مشکل ہے, بہت مشکل, یعنی پڑھ پڑھا کر کے اس میں لگنا, اس کی اشاعت کرنا, تدریس کرنا, اپنے کو اس کے مطابق بنانا, یہ مشکل ہے. پوری کوشش یہی رہتی تھی حضرت کی ہے کہ جو کچھ یہ پڑھ رہے ہیں اس پر عمل بھی کریں. اب یہ ہے کہ ہم نے کیا کیا, کوتاہی ہوئی, ناقص کے ناقص ہی رہ گئے, مگر انہوں نے اپنی محنت میں کمی نہیں کی, یہاں سے وہاں تک کرتے ہی رہے کوشش. اس بنا پر دعا یہ ہے کہ ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب جو ہم لوگ سے چاہتے تھے اس وقت نہیں کہ اللہ پورا کر دے, اور جو ہم باتیں کر رہے ہیں اللہ اس کو قبول کرنے والوں کو بنا دے, یہ فرما رہے ہیں. یعنی یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں پکارا تیرے سوا کوئی معبود نہیں, سبھی لوگ پڑھتے لا الہ الا اللہ تسبیح کے, یعنی یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں پکار کر کہا تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے اور میں نے موقع کام کر بے موقع کام کرنے والے, اور میں بے موقع کام ہوں. ظالمین کا تجربہ ماتھانی کرے ہیں بے موقع کام کرنے والے, ظالمین نے تجربہ نہیں کیا. میں کہتا ہوں یہ بھی حضرت تھانوی کا ایک خاص ہے کہ یہ نہیں کہا کہ ہم بھی ظالمین میں سے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ظالمین کہا ہم ظالمین میں سے ہیں, لیکن میں نے کہا دیکھا ظالمین یہ تجربہ نہیں کیا, کیونکہ یونس علیہ السلام کی دعا ہے تو وہ تو پاک ہے, میں نے موقع بے موقع کام کرنے میں بے موقع کام کرنے والے ظالمین میں سے نہیں ہوں, بے موقع کام تجربہ میں رعایت کیا کہ نہیں, بے موقع کام کرنا یہ بھی ایک ظلم ہے. تو ظلم کا لفظ نہیں استعمال کیا ماں تھانوی نے, لا الہ الا انت میں تو بہت وزن کرتا ہوں اسے مارے, میں تھوڑا سا علمی وزن بھی رکھتا ہوں اللہ تعالیٰ کہ میں تجربہ ہم تو اب تک یہی کہ میں ظالمین سب لوگ یہی تجربہ کرتے ہیں کہ یونس نے اندھیروں پکارا تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے, میں بے موقع کام کرنے والوں میں ہوں. ہم لوگ کیا تجربہ, ہم ظالمین میں سے ہیں, نہیں ظالمین کا تجربہ ظالمین سے نہیں کیا ہے, بلکہ بے موقع کام کرنا یہ بھی ظلم ہے. یہ حضرت تانوی کی توجہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو علم میں بھی ایک خاص جو نزاکت ہوتی ہے اس کو عطا کیا ہے, اس کی رعایت کیا ہے فرمائے نے. میں تجربہ عام طور سے ظالمین میں سے ہوں, میں حضرت تھانوی کا تجربہ کر رہے ہیں, یعنی میں نے ان کی دعا اندھیروں میں پکارا, یعنی یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں فرمایا, مچھلی کے پیٹ میں ہو گیا تو کہا جیل میں نہیں پکار سکتا ہے, یہ پریشانیاں اسے نہیں پکار سکتا ہے. یہ سب ہم لوگ اس وقت ظلمات میں ہیں, ان ظلمات میں بھی اللہ ہی کو پکارے ہوئے تھے, ظلمات چھٹیں گے. اللہ ہی کو پکارو, اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. ہمارے حضرت جب بھی کوئی سیلاب آتا تھا, کوئی بات آتی تھی, دیہات میں ہم لوگ رہتے تھے, بس یہی اللہ کی طرح متوجہ ہو, اللہ کی طرح متوجہ ہو. خانقاہ میں کہا خانقاہیوں سے کہتے تھے کہ تم لوگ درست سب درست ہو جائے, یہ ان کا خاص جملہ تھا. ہم لوگ دیہات میں رہے نا اس زمانے میں, ان کے ساتھ سیلاب آتا تھا ہم لوگ پر گرفت, یہ کہتے تم لوگ خانقاہی سب لوگ درست ہو جائے, سب درست ہو جائے گا. کہتے ایک طبقہ اگر مسلمانوں کا دین پر رہے گا بہت سے بلایا سے نجات مل جائے گی, بہت ان کا یقین تھا ہے کہ تم خانقاہی دس بیس آدمی رہتے تھے, تیس آدمی ہم لوگ, لیکن پوری توجہ ان پر رہتی تھی کہ تم لوگ دل سے خدا کی طرف متوجہ ہو تو یہ سیلاب ختم ہو جائے گا, چلا جائے گا. بعد میں ایسا ہوا بھی, ہمارے لوگ بھی ہر قسم کے ہوتے, پانی آ گیا تھا بالکل قریب, اور حضرت نے بہت زوردار الفاظ میں بارش ہو رہی تھی اسی میں فرمایا کہ تم لوگ ٹھیک ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے. اب اس وقت کچھ ہم لوگ شاید ٹھیک ہو گئے ہوں گے, فوراً جہاں پانی تھا وہیں رک گیا, چلا گیا, واپس ہو گیا. یہ بادشاہ رسول اللہ صاحب یہاں تشریف لائے, صاحب کرامات تھے, صاحب علوم بھی تھے, صاحب معارف بھی تھے, اور صاحب کرامات ذرا مشکل سے ملتے ہیں, صاحب کرامات دیتے ہیں, ان کی کرامات بہت مشہور ہے. ہم لوگوں نے قصدن بہت زیادہ ان کے سوانح میں نہیں لکھا, لیکن بہت سی کرامات وہاں کے لوگ بیان کرتے ہیں. خون دل پہ فرماتے تھے, خون دل پینے کو, لخت جگر کھانے کو, یہ غذا ملتی ہے جانا تیرے دیوانے کو. یہ مجاہدات میں رہے, کوئی بمبئی میں رہے کوئی جانتا بھی نہیں تھا, وہ کہتے تھے کہ کوئی جانتا بھی نہیں, ہم اکیلے پڑے رہتے تھے بمبئی میں رہے, بہت کافی دیر ہوتے رہے, لیکن تنہائی میں کچھ نہ کچھ تو کام کرتے رہے ہوں گے.
اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جو وہ چاہتے تھے ان کے چاہنے کے مطابق اپنی زندگیوں کو ہم بنائیں اور دین پر اور طریق پر گامزن ہو. طریق ہمارا طریق ممہد بالکتاب و سنت ہے. تاریخ حضرت حاجی صاحب کا طریق اگرچہ وہ عالم لیکن طریق جس کے ماں گنگوہی مرید ہو جائے قطب عالم عالم ربانی ان کو کہا جاتا ہے. حضرت تھانوی کو کیا ہے حکیم الامت. ہمارے محمد حسین صاحب الہ آبادی بہت زبردست عالم تھے. صرف تھوڑا سا قوالی ویسے اس کی وجہ لیکن زبردست عالم تھے. میں نے ایک دفعہ کہا مولانا حبیب الرحمن صاحب آدمی سے کہ مولانا محمد حسین صاحب الہ آبادی بھی حضرت بڑے عالم تھے. میں نے پوچھا مولانا حبیب الرحمن صاحب آدمی سے کہا ارے وہ اتنے بڑے عالم تھے کہ ہم لوگ ان کی بات سمجھیں یہی بڑی بات ہے. مجھ سے خود حضرت نے فرمایا مولانا حبیب الرحمن صاحب آدمی نے. یہ تین بہت اجل خلفاء میں سے تھے حضرت مولانا محمد حسین صاحب الہ آبادی حضرت مولانا تھانی مولانا گنگوئی اور بھی مولانا یعقوب صاحب وغیرہ تھے. تین بزرگان دین کو حضرت حاجی صاحب کو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو دیا کہ ان کے طریق کو چمکا دیا. آج یہ ہم کو اس طریق کی بھی قدر کرنی چاہیے. یہ طریق جامول علم والعمل والمعرفت ہے. اس میں اپنے طریق کو سمجھنا بھی بہت مشکل ہے. فرماتے تھے لوگ دیوبندیاں دیوبندیاں دیوبندی تو کیا جا رہا ہوں دیوبندی کو سمجھو کہ کیا ہے یہ دیوبندیاں. اس کو صرف کہو نہیں بلکہ دیوبندیاں کا مفہوم کیا ہے جامع العلم والعمل والحال. یہ جامعیت اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو صحیح معنوں میں جو ہم لوگ یہاں معیار ہیں دیوبندیاں کے ان کو تو اس پہ اتر نہیں چاہیے. اللہ ہم کو بھی توفیق دے ہم سب کو توفیق دے یہ صحیح معنوں میں جو دیوبندیاں کا ایک منشا ہے ایک رخ ہے اس کو اختیار کرنے کی توفیق دے. ہمارا یہ کہہ رہے ہیں یونس علیہ السلام ہے یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں پکا تھوڑا سا ان کی برکت کے لیے کہا یونس علیہ السلام فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ہمارے حضرت فرماتے تھے اس آیت کا بھی معمول ہے لیکن یوں ہی سرسری ہے. فرماتے سرسری ہے ایک لاکھ پڑھ لیا دو لاکھ پڑھ لیا نہیں اس کو سمجھ کے پڑھو. اب بھی اس کے اندر نفع ہے لا الہ الا انت سبحانک لا کوئی معبود نہیں لا الہ الا انت سبحانک آپ کی ذات پاک صاف ہے لا الہ الا انت سبحانک ان ہم ہی ظالمین میں سے یہ سب جو ہے ہمارے ظلم کی وجہ سے. یہ نہیں کہ آپ کے اندر کوئی خصوصیات کمالات میں کمی آ گئی نہیں یہ سب نحوست جو ہے ہمارے نالائکیوں کی وجہ سے ہے. اس میں آپ اپنے کو درست کرنا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دعا کر رہے ہیں لیکن اپنے ظلم کا اقرار کر رہے ہیں. معلوم ہوا کہ ظلم کا اعتراف کرنا یہ خود عبادت ہے خود دعا جامع دعا ہے. اس کی طرف حضرت آخر میں بہت آگئے تھے دو چیزوں کی طرف ممبئی میں بیان کیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اور سید الاستغفار میں نے کبھی نہیں سنا تھا. دو ایک سال پہلے زندگی سے بار بار یہ سید الاستغفار پڑھو. بڑے بڑے علماء آتے تھے پانچ مرتبہ پڑھا کرے سید الاستغفار پڑھیے سید الاستغفار سبحان اللہ لا الہ الا انت اور یہ اس کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دل سے پڑھو دل سے پڑھو انشاءاللہ وہ کامرانیاں کامیابیاں جو اس سے ملی ہمارے اکابر کو ہم کو بھی ملیں گی. بہرحال یعنی یونس علیہ السلام نے اندھیروں میں پکارا تیرے سوا کوئی معبود نہیں کہنے کا بھی ڈھنگ ہونا چاہیے تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو پاک ہے میں نے موقع کام میں بے موقع کام کرنے والوں میں ہوں. بے موقع کام ظالمین کی ترجمہ بے موقع کام کر دیا یہ بھی ترجمہ اچھا ہے کہ نہیں. یعنی یہ نہیں کہا کہ میں ظالمین میں سے ہوں. حضرت تھانوی کا ترجمہ یہ ہے تو مجھے بہت وضع آتا ہے ان سب باتوں پر. تو پاک ہے لا الہ الا انت سبحانک تو پاک ہے ترجمہ. اور اس کے بعد کہا ہم ظالمین میں سے ہم لوگ سب لوگ یہی ترجمہ کرتے ہیں ہم لوگ ظلم کرنے والوں میں سے. حضرت تھانوی نے ترجمہ نہیں کیا ہے تو پاک ہے میں نے میں بے موقع کام کرنے والوں میں ہوں. بولے ترجمہ ظاہر تھی ظالمین سے کرنے کیا حرض تھا لیکن اپنے کو ظالمین میں سے انبیاء نے چونکہ کہا ہے نبیوں نے کہا ہے اس وجہ سے ہم گناہ کرنے والے یہ ترجمہ نہیں کیا ہے بلکہ بے موقع کام کرنے والے چونکہ نبی کی دعا ہے. میں سمجھتا ہوں مجھ کو وضع آتا ہے بھائی ان باتوں میں عملی بے موقع. ابھی ہم سب ترجمہ کہتے ہیں کہ انہوں نے دعا کیا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہم ظالمین میں سے یونس علیہ السلام
लेकिन वहां थानवी का तर्जमा कर रहे हैं, तेरे को कोई माल तू पाक है, मैं बेमौका काम करने वाला हूँ, ये तर्जमा। अब तर्जमा सीखना चाहिए कि नहीं? मैं गुजरात में बहुत ओलमत है, मैंने कहा काम तर्जमा करने में ढंग से किया आप लोग, ये नहीं तर्जमा बहुत आसान है जो चाहे कर दिया। ये तर्जमा कोई किसी ने नहीं किया होगा, अगर थानवी मैं जालिमीन में हूँ, इसका तर्जमा क्या किया कि मैं बेमौका काम करने वालों में हूँ। अंबिया कर रहे हैं तो अंबिया की तरह नहीं किया कि मैं जुल्म करने वाला हूँ या गुनाह करने वाला हूँ, तर्जमे में रियायत किया कि नहीं? महाराज ये अपनी बात है, मौलवी आदमी तो बताता है। हमारे हजरत को भी इन बातों में बच जाता था, हार आता था, और लोगों तो कवारी वाली में बच आता था, बस हजरत को तो कैसे कैसी उम दबा देगी। तो हम लोग तो वजी आलिम से पढ़े हुए हैं, बस हाँ हाँ इल्म में भी वज उनको आता था। अरे थानी कोई बड़ा तर्जमा हुआ, देखो कैसा उमदा तर्जमा किया है। महाराज फरमाते हैं फर्स्ट तर्जा बना रहा हूँ, अल्लाह फर्स्ट तर्जा। हमने उनकी दुआ कबूल कर ली, उन्होंने दुआ की हमने कबूल, किस दिल से दुआ की, अपने को जालिमीन में से ठहराया, ये भी मालूम हुआ, ये नहीं कि मैं बहुत पाकीज़ा हूँ पारसा हूँ इसमें दुआ कबूल की है, नहीं मैं गुनहगार हूँ इसमें दुआ कबूल की है। ये है तमाम बुजुर्गान दिन दफे बारिश ही बहुत मशहूर वाक़ा है। तमाम अहलुल्लाह गए, कहत का जमाना था बारिश के लिए, बारिश नहीं हुई, नहीं हुई बारिश। एक बुजुर्ग उनका नाम मशहूर है बहुत मशहूर, वो गए कि अल्लाह मैं बहुत गुनहगार हूँ, बारिश शुरू हो गई, अल्लाह के दरबार में सब कुछ है, ये आजिज़ी इनके साथ नहीं है। जो आज भी इनके साथ लेके खुदा कह जाता है अल्लाह रहम कर देता है। अनल मुजरिमुज, मैं मुजरिम हूं, अनल मुजरिमुज जलीलुल मुकिरुल मोतरफ बेजंबी असअलो का मसअलतुल मिस्कीन वो अब तहल एक इत्तेहाल मुजरिमी जलील, अल्लाह मैं गिरा रहा हूं जैसे मुजरिम गुनागार जो जलील व खार हो उस तरीके से मैं गिरा रहा हूं, मुझ पर रहम फरमाइए। ये हजरत की दुआएं अंदाज से पढ़ते थे करते थे, पूरी जिंदगी यही सब सुनने में गुजरी है। अल्लाह अल्लाह ताला हमारे हजरत को भी नजात आलियत से नवाजिए। अब्दियत के मैं समझता हूँ कि अब्दियत के मकाम में थे, अब कुछ नहीं अपने को समझते थे, हालांकि उनका जलाल बहुत मशहूर है, लेकिन हम लोग जानते थे क्या है, क्या समझते थे, कितना सोते थे, क्या खाते थे। खाते खाते आइसक्रीम रखी हुई थी उस जमाने में 30-40 साल के बाद, आइसक्रीम कोई देखे भी नहीं था, इलाहाबाद में आइसक्रीम बहुत अच्छी रखी हुई थी, आइसक्रीम कोई ले आया होगा कहीं से, मैं था मौजूद, एक चमचा खाया, उनकी नवासी मौजूद थी छोटी थी काली साहब के, कहा ये तुम खा जाओ, मैं खाऊंगा तो बुरा ही करूंगा। शेख है वक्त मुस्लिम शेख है वक्त माँ थानवी के माँ ना खुलफा में से खुलफा में मिसाल के तौर पर हर माँ शाह सुल्ला साहब मेरे सामने की बात है। हम थे हजरत की एक नवासी थी, वो आइसक्रीम आई, आइसक्रीम कहाँ मिलती थी, अब कोई ले आया होगा, कोई अमीर के यहाँ से आ गई होगी, हमने आइसक्रीम आ पहले आइसक्रीम जानते हुए बहुत अच्छी थी, एक चमचा खाया, और खाने के बाद ये कहते कि मैं खाऊंगा तो गुनाह ही करूंगा, लो तुम खा लो, ये इसलाह के लिए काफी, मैं खाऊंगा तो गुनाह ही करूंगा, इसका इस्तेदार खाना पीना मना नहीं है मुझे, लेकिन इसका इस्तेदार ये अल्लाह की नेमत है, इसका हक अदा होना चाहिए, हम इसके मुस्तहिक नहीं, ये तो समझो कि अल्लाह ताला के हम गुनाहगार, अपने गुनाहों का एतराफ, अल एतराफ जुनून, एतराफ जुनून मिन अफजले और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में से अफजल सुन्नत क्या है, एतराफ हो रहा है, अनल मोतरफ बिजंदी असअलुक मसलतुल मिस्किन व अबतहल इलैक इब्तिहाल मुजरिम जलील, ये दलील हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं मुजरिम जलील हूँ, ये देखिए हुजूर अपने अल्फाज है, मैं मुजरिम हूँ और जलील हूँ गुनहगार हूँ। कितने लोगों की इस्लाह, एक आदमी कहा है कि माँ शाह रसूलल्लाह साहब ये दुआ पढ़ते हैं तो बहुत लोगों की इस्लाह हो गई है, कि जब हुजूर ही अपने को ये कह रहे हैं तो हम लोग क्या बढ़ा रहे हैं इतना करने, वो जितने पे हैं उतने पर रहने दो, जब हुजूर मुजरिम अपने को कह रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है, तो बहुत उनका असर हुआ, फिर तायब हो गए, लेकिन जब हुजूर ने फरमाया है तो फिर वो मुतकदी हो गए, फिर हजरत की मौत
أنا المعترف بذنبي أسألك مسألة المسكين وأبتهل إليك ابتهال المذنبين. اللہ تعالیٰ ہم مذنب گناہگار جو ذلیل ہے اس طریقے سے آپ کے دربار میں ہم گر آ رہے ہیں کہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیے. مہاراج کہتے ہیں فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین. کیا عقدہ ہے فاستجبنا له؟ مطلب یہ الفاظ ہی کتنے اچھے ہیں, اللہ کے الفاظ ہیں, یہ کلمات خداوندی ہیں اپنے بندے کے لیے. بندے نے جو کہا اسے کہیں درجہ بڑھ کر کے اس میں اللہ نے اس کا جواب دیا. بس تجم نہ لو, کتنا خوش ہوئے ہوں گے. بس تجم نہ لو کہتے ہیں ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کو غم سے نجات دے دیا. انہوں نے ہمارے سامنے اپنے عاجزی کا اظہار کیا, پھر ہم نے ان کی عاجزی کو بھی قبول کر کے ان کو بڑھا دیا, یعنی ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کو غم سے نجات دی. اسی طرح ایمان والوں کو نجات دیا کرتے ہیں آج بھی, یہی ختم ہو گیا. لا الہ الا اللہ, سبحانک کوئی